بلندی کے صدا ختم نبوت کا عالم، نہ جھکے گا نہ جھکا ختم نبوت کا عالم، ہے بلندی کے صدا ختم نبوت کا عالم، نہ جھکے گا نہ جھکا ختم نبوت کا عالم، فرما گئے اس لیے لے کے اسے دین کے خادم نکلے، مصطفیٰ کی ہے نزا ختم میں نبوت کا علم، ہوں گے سازش میں یہ مرزا ہمیشہ ناکام، ہوں گے سازش میں یہ مرزا ہمیشہ ناکام، یوں ہی باٹے گا ضیا ختم نبوت کا علم، یوں ہی باٹے گا ضیا ختم نبوت کا علم، صدا ختم نبوت کا عالم، نہ جھکے گا نہ جھکا ختم نبوت کا عالم، ہے بلندی پہ صدا ختم نبوت کا عالم، نہ جھکے گا نہ جھکا ختم نبوت کا عالم، محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی، تاجدار انبیاء سب سے آخری نبی، نائب رب العلا سب سے آخری نبی، عقیدہ سب صحابہ کا سب سے آخری نبی، عقیدہ اہل بیت کا، دشمن دین نے اسے جب بھی جھکانا چاہا اور بھی اونچا اٹھا ختم نبوت کا علم، خود جائے گا وہ اصحاب نبی کے ہمراہ، خود جائے گا وہ اصحاب نبی کے ہمراہ۔